पाक फौज की ईरान में दहशत गर्द तंजीमों BLA और BLF के खिलाफ कार्रवाइयाँ। दहशत गर्दों के ठिकानों को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में कामयाबी से निशाना बनाया। ISPR का कहना है कि हमलों में ड्रोन्स और रॉकेटों का इस्तेमाल किया गया। बेगुनाह जानों के नुकसान से बचाव के लिए मुकम्मल एहतियात बरती गई। हलाक दहशत गर्दों में दोस्त उर्फ चेयरमैन, बजर उर्फ सौगत, साहिल उर्फ शफक, असगर उर्फ बशाम और वजीर उर्फ वजी शामिल हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्द कार्रवाइयों में मुलविस थे। हमें सूरत हाल बढ़ाने में कोई दिलचस्पी नहीं। ईरान के साथ राब्ते जारी रखेंगे। किसी मुल्क के सालसी की पेशकश की इतला नहीं। मुश्तरका मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच की मीडिया ब्रीफिंग। कहा, निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और निगरां वज़ीर खारजा ने गैर मुल्की दौरा मुख्तसर कर दिया। वो मुल्क वापस आ रहे हैं। पाकिस्तान चंद बरसों में ईरान को दहशत गर्दों की मौजूदगी के बारे में बार बार आगाह करता रहा है। पाक ईरान कशीदगी पर कौमी सलामती कमेटी का खुसूसी इजलास आज तलब। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर समेत सियासी और अस्करी क़यादत शरीक होगी। पाक ईरान सरहदी कशीदगी पर तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। निगरां वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास भी कल होगा। सदारत निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ करेंगे। पाकिस्तान पर हमला करने वाले अब पहले 100 दफा सोचेंगे। कोई मैली आंख से देखेगा तो मौत जवाब दिया जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं, पाकिस्तान अमन चाहने वाला मुल्क है। हमेशा दुनिया में अमन की बात की और अमन के लिए काम किया। पाकिस्तान की फौज दुनिया की बेहतरीन फौज है। हमसाय ममालिक से बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन बराबरी की बुनियाद पर। शहबाज शरीफ का इंटेलिजेंस बेस्ड कामयाब मुश्तरका ऑपरेशन पर खिराजी तहसीन। कहा, दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाई करने वाली टीम को सलाम पेश करता हूँ। कार्रवाई दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अहम है। पाकिस्तान खुद मुख्तारी सलामती पर समझौता नहीं करेगा। ख्वाजा आसिफ ने बोल से गुफ्तगू में कहा कि ईरान ने जो किया उसका जवाब देना ज़रूरी था। ईरान भी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान के साथ हालात ख़राब हों। निगरां वज़ीर दाखिला सिंध हारिस नवाज बोले, ईरान ने हमारी खुद मुख्तारी पर हमला किया, हमें जवाब देना पड़ा। मामले को जितनी जल्दी हो हल किया जाए, तमाशा नहीं बनाया जाए। उम्मीद है कि चीन इस मामले में मुस्बत किरदार अदा करेगा। दिफाई तज्जियाकारों ने कहा कि पाकिस्तान ने अपने दिफा में जवाबी कदम उठाया। तेहरान और इस्लामाबाद में बढ़ती कशीदगी खत्म कराने के लिए चीन बेचैन। कराची में चीनी कौंसल जनरल बीजिंग का मौक़िफ़ सामने ले आए। कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान सालसी के लिए तैयार हैं। मीडिया से बात करते हुए कहा, इख्तिलाफात का हल बातचीत से निकाला जाए। अमरीका की पाकिस्तान में ईरानी जारहियत की मजम्मत। तर्जुमान महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है कि ईरान खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा स्पॉन्सर है। ईरान की वजह से ही अमरीकी फौज इराक में मौजूद है। पाकिस्तान ईरान कशीदगी पर अमरीकी सदर बाइडन का बयान सामने आ गया। कहा, हमले से जाहिर होता है कि ईरान खित्ते में ज़्यादा पसंद नहीं किया जाता। सूरत हाल की पेशरफ्त समझने के लिए काम कर रहे हैं। कौमी सलामती के तर्जुमान जॉन कर्बी बोले, अमरीका नहीं चाहता कि पाकिस्तान ईरान कशीदगी बढ़े। सूरत हाल का बहुत करीब से जायजा ले रहे हैं। जनूबी और वस्त एशिया में कशीदगी में इजाफा नहीं देखना चाहते। कि किसी भी शख्स को चौथी बार वजीर आजम बनाया जाए। अगर हुकूमत चौथी दफा भी मिला तो गुर्बत का कैसा मुकाबला करेंगे, बेरोजगारी का कैसा मुकाबला करेंगे। वो शेर वालों के पास या कोई और सियासी जमात के पास कोई मंसूबा नहीं है। किसी शख्स को चौथी मरतबा वजीर आजम नहीं बनने देंगे। उसको चौथा मौका मिल भी गया तो ये महंगाई बेरोजगारी का मुकाबला कैसे करेंगे। किसी सियासी जमात के पास कोई मंशूर नहीं, कोई नजरिया नहीं है। उनकी सियासत पुरानी तर्ज सियासत है, जाती दुश्मनी की सियासत है। हम नई सोच लेकर आएंगे। बिलावल भुट्टो का दादू में खिताब। नौशहर और फिरोज में खिताब के दौरान कहा, इलेक्शन में मुकाबला तीर और शेर के दरमियान है। जियाले जानते हैं शेर का शिकार कैसे करना है।
اگر 2017 میں مجھے نہ نکالا جاتا تو ملک میں خوشحالی ہوتی، مہنگائی نہ ہوتی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا انتخابی مہم کا آغاز۔ حافظ آباد میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مجھے گرفتار نہ کیا جاتا تو آج پاکستان کا دنیا میں منفرد مقام ہوتا، ملک اب تک ایشین ٹائیگر بن چکا ہوتا۔ میرا مشن پاکستان کو اپنے قدموں پر کھڑا کرنا ہے۔ 28 مئی والے پاکستان کو سنوارنے 9 مئی والے اجاڑنے والے ہیں۔ مریم نواز کا حافظ آباد میں جلسے سے خطاب، کہا ہم 2 روپے میں روٹی دینے والے ہیں اور 9 مئی والے مہنگائی کا طوفان لانے والے لوگ ہیں۔ نواز شریف اسی سوچ میں مگن رہتے ہیں کہ عوام کو مہنگائی سے کیسے نجات دلائی جائے۔ 200 یونٹ تک بجلی مفت فراہم کرنے کا وعدہ بھی کیا۔ پی ٹی آئی نے ملک کے ساتھ 4 سال جو کیا ان کا نام نہیں لینا چاہتا۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ اچھا وقت گزرا، پارٹی کی روایت ہے، ان کا خیال رکھوں گا۔ رہنما نون لیگ خواجہ آصف کی بول نیوز کے پروگرام تجزیہ میں گفتگو، کہا قومی حکومت کی حمایت کرتا ہوں، پارٹی میں ٹکٹس کے معاملات کو حل کرنے میں تھوڑا وقت لگا۔ سابق وفاقی وزیر شیری رحمان بولی، ہم نے ایران کو بتا دیا کہ ہم جواب دے سکتے ہیں، لیکن اس صورتحال کو جنگ کی طرف لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نون لیگ کا قومی اسمبلی کی 266 جنرل نشستوں میں سے 210 پر امیدواران کی فہرست جاری۔ کے پی کی 45 میں سے 36 جنرل نشستوں پر لیگی امیدوار میدان میں۔ اسلام آباد کی 3 میں سے 2 جنرل نشستوں پر امیدواران کا اعلان۔ پنجاب سے 144 جنرل نشستوں میں سے 131 پر نون لیگ کے امیدوار۔ سندھ کی 61 میں سے 25 نشستوں، جبکہ بلوچستان سے قومی اسمبلی کی تمام 16 جنرل نشستوں پر امیدوار میدان میں ہیں۔ دنیا کے امن کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں، امن مشن کے لیے سب سے زیادہ جوان، سب سے زیادہ شہادتیں۔ تازہ فہرست میں ریٹنگ کے اعتبار سے پاک فوج اولین 10 مضبوط، طاقتور اور ڈسپلن افواج میں شامل۔ امریکی فوج کا پہلا نمبر برقرار۔ دنیا کی طاقتور ترین فوج کی فہرست جاری۔ شاباش پاک فوج۔ ڈالر کے مقابلے میں روپیہ بدستور تگڑا۔ ڈالر کے انٹر بینک ریٹ 11 ہفتے بعد 280 روپے سے نیچے آ گئے۔ ڈالر 279 روپے 97 پیسے پر آ گیا۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں 600 روپے کی کمی، فی تولہ قیمت 2,17,300 روپے مقرر۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان، 100 انڈیکس میں 364 پوائنٹس کمی، انڈیکس 63,202 پوائنٹس پر بند ہوا۔ اسرائیلی فوج کی غزہ پر جارحیت میں اضافہ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی بمباری سے مزید 172 فلسطینی شہید۔ القدس ٹی وی کے نیوز ڈائریکٹر بھی شہداء میں شامل۔ جنوبی غزہ میں صہیونی فوج نے رات بھر بمباری کی۔ فلسطینی حکام کے مطابق 24 گھنٹوں میں اسرائیلی بمباری سے 326 فلسطینی زخمی ہوئے۔ اب تک شہداء کی مجموعی تعداد 24,620 ہو گئی۔ 61,830 فلسطینی زخمی ہوئے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف چوتھا ٹی20 آج کھیلا جائے گا۔ سیریز کا آخری ٹاکرا اتوار کو شیڈول ہے۔ پاکستانی کرکٹ اسکواڈ ڈنیڈن سے کرائسٹ چرچ پہنچ گیا۔ 5 میچز کی سیریز میں کیویز کو 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ پی سی بی میں بڑی تبدیلیاں، مکی آرتھر، گرانٹ بریڈ برن اور اینڈریو پیٹک نے استعفیٰ دے دیا۔ اپریل 2023 میں مکی آرتھر کو پاکستان مینز کرکٹ ٹیم کا ڈائریکٹر مقرر کیا گیا تھا۔ گرانٹ بریڈ برن کو گزشتہ سال کے شروع میں پاکستان کی قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ کے طور پر مقرر کیا گیا تھا۔ جنوبی افریقہ کے سابق کرکٹر اینڈریو پیٹک اپریل 2023 سے پاکستان کے بیٹنگ کوچ تھے۔ آئی سی سی کی نئی ٹی20 رینکنگ، بابر اعظم اور حارث رؤف کی پوزیشن میں بہتری آ گئی۔ سابق کپتان نیوزی لینڈ کے خلاف 2 نصف سینچریز کے بعد چوتھی پوزیشن پر آ گئے۔ محمد رضوان تیسری پوزیشن پر برقرار۔ انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ آج سے جنوبی افریقہ میں شروع ہوگا۔ پاکستانی ٹیم اپنا پہلا میچ ہفتے کو افغانستان سے کھیلے گی۔
سعد بیگ کی قیادت میں کھیلنے والی قومی ٹیم ایک ہفتے سے جنوبی افریقہ میں ہے۔ کپ میں شریک 16 ٹیموں کو 4 گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پاکستان کے ڈی گروپ میں نیوزی لینڈ، نیپال، افغانستان شامل ہیں۔ پہلے روز میزبان جنوبی افریقہ کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے ہوگا۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں دھند کا راج برقرار۔ لاہور میں حد نگاہ کم، تمام موٹر ویز بند، ٹریفک کی روانی متاثر۔ کینال روڈ، فیروز پور روڈ، ٹھوکر نیاز بیگ، مناوا، ایئرپورٹ روڈ، شاہدرہ، گجمتا اور گردونواہ میں شدید دھند۔ ترجمان سیف سٹی کا شہریوں کو غیر ضروری سفر نہ کرنے کا مشورہ، کہا گاڑی کی ہیڈ لائٹس لو بیم پر رکھیں، فوگ لائٹس اور دونوں اشاروں کا استعمال یقینی بنائیں۔ 4 دہائیوں تک اپنی مدھر آواز سے فلمی گیتوں کو امر کرنے والی گلوکارہ مہناز بیگم کو بچھڑے 11 برس بیت گئے۔ مہناز بیگم نے 350 سے زائد فلموں کے لیے 500 سے زائد نغمات ریکارڈ کروائے۔ موسیقی کے شعبے میں خدمات کے اعتراف پر انہیں صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سمیت متعدد اعزازات سے نوازا گیا۔ مہناز بیگم کے گائے مقبول گیت آج بھی کانوں میں رس گھولتے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔